إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. تمام قسم کی تعریف، بڑائی و کبریائی، مدح و ستائش، حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو کل کائنات کا خالق و مالک، مربی و پالنہار ہے. بعدہ لا تعداد و انگیند درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم، خصوصاً آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی مرضی کی باتیں ہم اور آپ تک پہنچی ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ رب العالمین کی تعریف اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، میں سب سے پہلے آپ تمامی حضرات کو اور سارے مسلمانوں کو رمضان مبارک کے اس مہینے کی آمد پر مبارکبادی پیش کرتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ رب العالمین اس مہینے کے تمام فیض و برکات سے ہمیں استفادے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین. ہم اور آپ پر جو مہینہ سایہ فگن ہے، جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں، یہ مہینہ ہر ایک کو معلوم ہے، بچہ بچہ اس کے نام کو جانتا ہے، اور خصوصی طور سے اس مہینے کے اندر ایک اہم عبادت جسے اللہ رب العالمین نے سارے مسلمانوں پر فرض قرار دیا ہے، اس کے متعلق بھی ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں. یہ مہینہ جو ہم اور آپ پر سایہ فگن ہے، یہ نہایت ہی عظیم مہینہ ہے، یہ بہت ہی اہم مہینہ ہے. اس کی عظمت اور اس کی اہمیت کا اندازہ قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے آپ اس سے لگا سکتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان. آپ تصور کریں، آپ
قرآن مجید مکمل پڑھ جائیے، کہیں پر بھی اسلامی 12 مہینوں کے نام آپ کو نہیں ملیں گے سوائے رمضان المبارک کے۔ یہ وہ واحد مہینہ ہے جسے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں نام لے کر کے پکارا ہے اور کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان المبارک کا مہینہ ہی وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل فرمایا۔ آپ اس سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا عظیم مہینہ ہے کہ اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید جیسی اہم کتاب نازل فرمائی۔ قرآن مجید دنیا میں اللہ رب العالمین کی طرف سے لوگوں کی رشد و ہدایت اور ان کے زندگی کے لائحہ عمل کے طور پر ملا ہے۔ اللہ رب العالمین نے یہ قرآن مجید ہمیں کس طریقے سے اس دنیاوی زندگی کو گزارنا ہے وہ سارے طریقے اسی قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان کر دیے ہیں۔ اس بنیاد پر ہماری زندگی کا یہ لائحہ عمل ہے، معنی یہ ہے کہ ہمیں اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ اور قرآن مجید کی عظمت قرآن مجید ہی کے اندر اللہ رب العالمین نے مختلف جگہوں پر بیان فرمایا۔ ایک بہت ہی اہم عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا اِنَّ عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا۔ قرآن مجید کی عظمت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسے دیگر مخلوقات پر پیش کیا، آسمان پر، زمین پر، پہاڑوں پر پیش کیا، لیکن اس کی عظمت یہ امانت، اس امانت کو قبول کرنے سے سارے مخلوقات نے، سارے لوگوں نے انکار کر دیا سوائے انسان کے، انسان نے اسے قبول کیا۔ یہ عظیم کتاب، یہ عظیم امانت جسے اللہ رب العالمین نے تمام مخلوقات پر پیش کیا، وہ اپنی مضبوطی کے باوجود بھی اسے قبول کرنے سے انکار کر رہے ہیں۔ انسان نے اسے قبول کیا۔ یہ عظیم کتاب کس مہینے کے اندر نازل کی گئی؟ اسی رمضان المبارک کے مہینے کے اندر۔ اس کی عظمت، قرآن مجید کی عظمت کے ساتھ بہت ہی عظیم ہے، بس اتنا ہی سمجھ لینا ہم اور آپ کے لیے کافی ہے۔ یہ مہینہ ہم اور آپ کو اللہ رب العالمین کی طرف سے بہت بڑی نعمت کے طور پر ملا ہے۔ نعمتیں اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم اور آپ پر بے پایا ہیں۔ اتنی نعمتیں ہیں، اتنے احسانات ہیں کہ اگر ہم اللہ رب العالمین کے ان احسانات کو جو ہمارے اوپر اللہ رب العالمین نے کیے ہیں گننا چاہیں تو ہم شمار نہیں کر سکتے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو اگر تم گننا چاہو تو اس کا شمار نہیں کر سکتے ہو۔ انہی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ماہ رمضان المبارک بھی ہے، اس بنیاد پر کہ اللہ رب العالمین نے اس مہینے کے اندر ہم اور آپ کو بہت ساری عبادات کے مواقع فراہم کیے ہیں، اور ایک بہت ہی اہم موقع ایک انسان کو فراہم کیا گیا ہے۔ اس بنیاد پر یا اس طور سے کہ ایک انسان گنہگار ہے، ہم میں سے ہر شخص گنہگار ہے، گناہوں کا مجسمہ ہے، شب و روز ایک انسان سے گناہوں کا صدور ہوتا ہے، اور گناہوں کا صادر ہونا، گناہ ہو جانا، نافرمانی کے کام ہو جانا یہ معیوب نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون،
کہ سارے کے سارے بنی آدم گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، لیکن ان میں وہ افراد بہت ہی زیادہ محبوب ہیں اللہ رب العالمین کے نزدیک جو اپنے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو کر کے اللہ رب العالمین کے بارگاہ میں آ کر کے توبہ و استغفار کر لیں، اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کر لیں اللہ رب العالمین سے. اور اللہ رب العالمین بہت ہی زیادہ مہربان ہے کہ وہ ہمیں ہماری نافرمانی کے تعلق سے مغفرت کے لیے مواقع فراہم کرتا ہے. انہی مواقع میں سے یہ رمضان المبارک کا مہینہ بہت ہی اہم موقع ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، ہم اور آپ کے گناہ کس طریقے سے اللہ رب العالمین جب موقع فراہم کرتا ہے اور اس موقع سے ہم استفادہ کرتے ہیں، فائدہ اٹھا کر کے اس میں مغفرت طلب کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے، تو کس طریقے سے گناہ ہمارے ختم ہوتے ہیں. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، الصلوات الخمس والجمعۃ الی الجمعۃ ورمضان الی رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر. بہت ہی عظیم بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان فرمائی ہے. ایک انسان اپنے شب و روز کے اعمال پر غور کرے، دن اور رات میں وہ کتنے ایسے اعمال کرتا ہے جس کی بنیاد پر رب کی ناراضگی اس پر نازل ہوتی ہے، نافرمانی کے کام ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی ذات اتنی مہربان ہے کہ وہ ہمیں مواقع فراہم کرتی ہے کہ ہم اپنے اس نافرمانی کے کاموں سے توبہ و استغفار کر لیں. الصلوات الخمس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پنج وقتہ نمازیں. آج رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور اس کی برکت ہے کہ مسجدوں میں بھی برکتیں ہیں عوام کی، لوگ مسجدوں میں دوڑے چلے آ رہے ہیں رمضان کی برکت کی بنیاد پر، پنج وقتہ نمازوں میں حاضری دے رہے ہیں. یہ بہت ہی عظیم نعمت ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے اس مہینے کے اندر. لیکن اس مہینے کے بعد یہی مسجدیں مرتیا خواہ ہوتی ہیں کہ نمازی نہ رہے. رمضان المبارک کے مہینے میں یا اسی طریقے سے جمعہ کے دن اللہ رب العالمین انسان کو توفیق دے دیتا ہے، وہ آتے ہیں نماز میں حاضری دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پنج وقتہ نمازیں، ان کے درمیان ہوئی گناہوں کے کفارہ ہیں. جمعہ سے لے کر کے دوسرے جمعہ کے درمیان ایک انسان سے جو گناہ سرزد ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین ان گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اسی طریقے سے رمضان سے لے کر کے دوسرے رمضان کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں، جب رمضان المبارک کے مہینے کو پا کر کے اس سے استفادہ کر کے، فائدہ اٹھا کر کے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے، تنہائیوں میں بیٹھ کر کے اللہ رب العالمین سے توبہ و استغفار کرتا ہے ایک انسان، تو اس رمضان سے اس رمضان کے درمیان پورے سال بھر میں آپ سے جو گناہوں کے صدور ہوتے ہیں، صغائر جو ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گناہ ایک انسان سے جو ہو جاتے ہیں، اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. ایک انسان کے لیے کتنی بڑی نعمت ہے یہ اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کے لیے اور اپنے گناہوں کے استغفار کے لیے. یہ رمضان المبارک کا مہینہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم اور آپ کے زندگیوں میں نصیب ہوا ہے، یہ نعمت ہمیں ملی ہے. اس نعمت کا احساس ہمیں اس وقت ہوگا جب ہم اس مہینے کو اپنی زندگی میں نہ پا سکیں. کتنے ایسے افراد جو گزشتہ رمضان میں ہم اور آپ کے ساتھ تھے،
اللہ رب العالمین نے ان کی زندگی تمام کی، ان کی عمر ختم ہو گئی اور یہ رمضان المبارک کا مہینہ وہ نہیں پا سکے، لیکن اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کریں آپ کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی عمر کو اتنا لمبا کیا، آپ کی عمر کو دراز کیا کہ آپ کی زندگی میں پھر سے رمضان المبارک کا مہینہ آ چکا ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس نعمت کی قدر کرنا ہم اور آپ کے لیے لازم و ضروری ہے، اور اس کا قدر اس وقت ہو سکتا ہے جب ہم اس کے تمام فیوز و برکات سے استفادہ کریں، اور اس کے اندر اللہ رب العالمین نے جو فرائض عائد کیے ہیں، یا اسی طریقے سے جو عبادات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو بتلائے ہیں، اسے انجام دیا جائے. یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہم اور آپ کے لیے اپنے گناہوں کو دھونے اور اس کے صفائی کا مہینہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، پہلی حدیث جو میں نے بیان کی اس میں بھی وہی صفائی، اپنے گناہوں کو دھونے اور اپنے گناہوں کی مغفرت کا ذکر ہے. اور بہت سی مشہور روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، کیا کہا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے ہم اور آپ پر جو فریضہ عائد کیا ہے، اس فریضے کی ادائیگی کی بنیاد پر اللہ رب العالمین ہمارے پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، ہمارے پچھلے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. ہم اور آپ اسی مہینے کے اندر قیام اللیل کا اہتمام کرتے ہیں، تراویح کا اہتمام کرتے ہیں. اس تراویح کی ادائیگی کی بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی حدیث میں فرماتے ہیں، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. میرے بھائی دوستو، بہت ہی عظیم نعمت ہے یہ مہینہ کہ اس مہینے کے اندر اگر ہم تراویح کی نماز ادا کرتے ہیں، مواظبت کرتے ہیں اور اس کی پابندی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کی رضا جوئی کی خاطر، اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کی خاطر، خلوص للہیت کے ساتھ، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس نے بھی ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان المبارک کے اندر قیام کیا، قیام اللیل کیا، اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کے تمام ماقبل گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے. یہی نہیں، اسی حدیث کے اندر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی مہینے کے اندر ایک بہت ہی عظیم رات ہے جس کی عبادت ہزار مہینوں سے بھی زیادہ بہتر ہے، خیر من الف شہر. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے اس رات کے اندر عبادت کرنا، اور اس رات کے اندر قیام اللیل کا اہتمام کرنے والے کے تعلق سے فرمایا، من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. آپ غور کریں، ہر جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی عبادات کو بیان کرنے کے بعد فرما رہے ہیں، غفر له ما تقدم من ذنبه. ہم میں سے کون ایسا آدمی ہے جس سے گناہوں کا صدور نہیں ہوتا؟ ہم میں سے کون ہے جو اللہ رب العالمین کی جس سے نافرمانی نہ ہوتی ہو؟ یقیناً ہوتی ہے، دن و رات میں ہم نہ جانے کتنے نافرمانی کے کام کر جاتے ہیں، ہم آپ کو پتا بھی نہیں چلتا. لہذا میرے بھائیو دوستو، اس مہینے کو غنیمت سمجھو، اور اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے جو اپنے گناہوں کو پاک و صاف کرنے کے مواقع فراہم کیے ہیں، ہم اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. اللہ رب العالمین اس مہینے کے برکت سے، اور اس مہینے میں مومن کو نافرمانی کے کام سے بچانے اور فرما برداری کے کام کا اہتمام کرنے کے لیے بھی موقع فراہم کیا. ایک انسان
گناہ کس بنیاد پر کرتا ہے؟ اس کا ازلی دشمن شیطان، انسان کا ازلی دشمن سب سے بڑا، جسے عدو مبین اللہ رب العالمین نے کہا، وہ دشمن اس نے اللہ رب العالمین سے یہ وعدہ کیا کہ میں تیرے بندوں کو آگے سے پیچھے سے داہنے سے بائیں سے ہر طرف سے آ کر کے گمراہ کروں گا، اور وہ اس میں تا قیامت لگا ہوا ہے. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان کے خون کے دوران کے ساتھ شیطان ہے، جو اسے ہر لمحہ اللہ رب العالمین کی عبادات سے بھٹکاتا ہے، وسوسے پیدا کرتا ہے. یہ ہمارے نمازوں کے اندر بھی آ کر کے وسوسے پیدا کرتا ہے. ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں اور ہمارا ذہن جو اپنی دکانوں میں، مکانوں میں، بازاروں میں، تجارت میں، مارکیٹ میں ہوتا ہے، وہ شیطان ہی ہمارے دماغوں کو پھیرے رکھواتا ہے، اس میں وسوسے ڈالتا ہے. تو شیطان اس میں لگا ہوا ہے. اس بنیاد پر ایک انسان گناہ کر جاتا ہے، نافرمانی کے کام اس سے ہو جاتے ہیں، اس کے وسوسے میں آ کر کے، اس کے شکنجے میں پھنس کر کے انسان گناہوں کی طرف چلے جاتا ہے اور گناہ کر بیٹھتا ہے. یہ مہینہ اتنا عظیم ہے کہ اس مہینے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان شرک شیاطین کو اللہ رب العالمین قید کر دیتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت سنن نسائی کی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینہ کے آتے ہی لوگوں کو خوشخبری سناتے ہیں، اتاکم رمضان شہر مبارک فرض اللہ علیکم صیاما تفتح ابواب الجنہ وتغلق ابواب الجحیم، اور آگے کا فرمایا وتغل مردۃ الشیاطین. آپ تصور کریں، اللہ رب العالمین ایک بندے کو اپنا تقرب حاصل کرنے کے لیے، اپنی طرف آنے کے لیے، اپنے سے لو لگانے کے لیے بندوں کو اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین سے تقرب حاصل کرنے کا کس طریقے سے مواقع فراہم کر رہا ہے. کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اے لوگو، رمضان المبارک کا مہینہ آ چکا جو بہت ہی بابرکت مہینہ ہے. اس مہینے میں، اس پورے مہینے کا روزہ تم پر اللہ رب العالمین نے فرض قرار دیا ہے، اور اہتمام دیکھیے، اللہ رب العالمین کا اس مہینے کے اندر اپنے بندوں سے تقرب کا کیا کہا، اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اس مہینے کے اندر، اور شرک الشیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، اسے بیڑیاں پہنا دی جاتی ہیں. آپ تصور کریں کہ اللہ رب العالمین ہم اور آپ سے کتنا محبت کرنے والا ہے، اور اپنی طرف آنے کے لیے اس مہینے کے اندر ہم اور آپ کو کس طریقے سے اہتمام کر رہا ہے. جنت کے دروازوں کو کھولا گیا، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا گیا ہے. شیاطین، جو شرک شیاطین ہے، جو ہمیں وسواس دلا کر کے، وسوسے میں ڈال کر کے، جس کے شکنجے میں پڑ کر کے ہم گناہوں کی طرف جانے لگتے ہیں، اسے قید کر دیا گیا ہے. اور کیا فرمایا، ان سارے اہتمامات کے بعد ایک اور کیا کہا، اسی میں اللہ رب العالمین نے ایک ایسی رات رکھی ہے جس کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. ان سارے اہتمامات کو بیان کرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حرم خیرها فقد حرم، کہ جو ان ساری اہتمام کے باوجود اللہ رب العالمین نے جو کچھ بھی اہتمام کیا ہے اس مہینے کے اندر عبادات کا، اور اپنی طرف لو لگانے کا،
اپنا تقرب حاصل کرنے کا، گناہوں سے مغفرت طلب کرنے کا، اگر ایسی صورت میں بھی کوئی شخص محروم ہو گیا تو وہ سب سے بڑا محروم ہے. وہ حدیث آپ کو یاد ہوگی، آپ سنتے ہوں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف لے جا رہے ہیں، آمین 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 کہہ رہے ہیں، لوگوں نے بعد میں دریافت کیا اللہ کے رسول آپ نے کبھی اس طرح کا معاملہ نہیں کیا، آج کیوں کیا؟ تو سوال کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بیان کی انہی باتوں میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ جب میں منبر پر تشریف لے گیا، میں نے قدم رکھا اور آمین کہا اس بنیاد پر کہ جبریل امین نے آ کر کے کہا کہ وہ شخص خائب و خاسر ہو، اس کی ناک خاک آلود ہو، وہ سب سے بڑا خسارہ اور ٹوٹے میں ہو جو شخص رمضان المبارک کے مہینے کو پا کر کے اپنی مغفرت نہ کروا سکے. میرے بھائیو دوستو، یہ مہینہ خیر و برکات کا، اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمتوں کے نزول کا مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ رب العالمین ہم اور آپ کو اس بات کا موقع فراہم کر رہا ہے کہ رب کا تقرب حاصل کر رہے ہیں، اپنی گناہوں سے اپنی گناہوں کی مغفرت طلب کرنے اللہ رب العالمین سے. ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کی اس فیض و برکات کو اکٹھا کر لیں. اب یہ اور بات ہے کہ جہاں رب کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہو کوئی چھتری لے کر کے چلے تو اسے نہیں مل سکتا ہے. معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو مواقع فراہم کیے ہیں، اگر کوئی شخص اس سے محروم رہ گیا، اس مواقع سے فائدہ نہیں اٹھا سکا، تو وہ گویا اس کی یہی حالت ہے کہ رحمتوں کا نزول ہو رہا ہو اور وہ چھتری لے کر چل رہا ہو. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے دامن کو پھیلائیں اللہ رب العالمین سے مغفرت طلب کرنے اپنے گناہوں کی. اس مہینے کے اندر جو فیوز و برکات اللہ رب العالمین نے رکھے ہیں، ان فیوز و برکات سے ہم اپنی جھولیوں کو بھر لیں. اس لیے میرے بھائیو دوستو، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت سے ہم اور آپ کو اللہ رب العالمین آخرت میں اس کے تعلق سے سوال بھی کرے گا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے. اس لیے جہاں ہم اور آپ کو اس نعمت کا احساس ہونا چاہیے، وہیں پر اس نعمت کے تعلق سے اللہ رب العالمین کے ہاں ہم اور آپ سے باز پرس ہوگا، سوال کیا جائے گا، اس کا بھی ہمیں احساس ہونا چاہیے. یہ دونوں احساسات جب ایک ساتھ ہوں گے تو اس نعمت سے ہم بھرپور استفادہ کریں گے اور اسی طریقے سے استفادہ کریں گے، فائدہ اٹھائیں گے جو طریقہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے. ورنہ یوں ہی دکھاوے میں روزہ رکھ کر کے یا دکھاوے میں تراویح کی نماز ادا کر کے کتنے ایسے لوگ اس بنیاد پر روزہ رکھ لیتے ہیں، اس بنیاد پر تراویح کی نماز ادا کر لیتے ہیں کہ کوئی یہ نہ کہے کہ دیکھو رمضان میں بھی یہ اسلام سے ہٹا ہوا ہے. میرے بھائیو دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو یہ مہینہ جو عطا کیا ہے، یہ مہینہ بہت ہی زیادہ عظیم ہے. یہ مہینہ ہم اور آپ کے لیے نعمت کے طور پر اللہ رب العالمین کی طرف سے ملا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس نعمت کا قدر کریں، اور اس نعمت کی قدردانی اس طور اور طریقے سے ہو سکتی ہے کہ اس میں جو فرض روزہ اللہ رب العالمین نے ہم اور آپ پر فرض کیا ہے اس کا اہتمام کریں. خاص طور سے قرآن مجید جو اس مہینے کے اندر نازل کیا گیا ہے اس کی تلاوت کریں، کوشش یہ کریں کہ اسے سمجھ کر پڑھیں، کیونکہ اور مہینوں میں ہم اور آپ کو توفیق نہیں ہوتی ہے قرآن مجید پڑھنے کی. اللہ رب العالمین کی طرف سے اس مہینے میں توفیق مل رہی ہے، تھوڑا بہت جو بھی پڑھ رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ اسے سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں. تراویح کی نماز، جس کی فضیلت اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس نے قیام اللیل کیا اس مہینے کے اندر، اس کے ماقبل گناہوں کو اللہ رب العالمین پر اس کا اہتمام کریں. اور اسی طریقے سے کوشش یہ کریں کہ یہ مہینہ ہم اور آپ کے لیے دیگر مہینے جو سال بھر ہوتے ہیں، سال بھر کی ٹریننگ کے طور پر ہو، تاکہ اس مہینے کے اندر ہم اور آپ کی عبادات کے تعلق سے ٹریننگ ہو جائے، اور اسی ٹریننگ کی روشنی میں ہم اور آپ اس مہینے کے بعد والے بھی مہینے اچھے سے عبادات میں، ریاضات میں، اللہ رب العالمین کو خوش کرنے والے اعمال میں گزاریں. اللہ رب العالمین ہم سارے لوگوں کو اس بات کی توفیق دے. اللہ رب العالمین
ہم تیرے شکر گزار ہیں اس بنیاد پر کہ رب تبارک و تعالیٰ تو نے ہماری زندگی میں رمضان مبارک کا مہینہ پھر سے لایا. اللہ رب العالمین جس طریقے سے نعمت تو نے ہمیں عطا کی ہے اسی طریقے سے اس نعمت سے بھرپور استفادے کی توفیق عنایت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم.